अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ने जा रहे हैं इमरान सीरीज़ की एपिसोड स्पेशल स्टेशन, जो कि तहरीर है मज़हर कलीम एम ए की। उम्मीद है कि आपको बाकी इमरान सीरीज़ भी बहुत पसंद आई होंगी। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 1। कार खासी तेज़ रफ्तारी से सड़क पर दौड़ती हुई आगे बढ़ती चली जा रही थी। कार की अगली सीट पर शागिल अकड़े हुए अंदाज में बैठा था। उसके बैठने का अंदाज ऐसा था जैसे किसी मुजस्मे को कार की अगली सीट पर बिठा दिया गया हो। ये उसका खास अंदाज था। कार तेजी से दौड़ती हुई सदारती हाउस की जानिब बढ़ती चली जा रही थी। शागिल अपने ऑफिस में मौजूद था कि सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी ने उसे फौरी तौर पर एक अहम मीटिंग में शिरकत के लिए सदर की तरफ से तलब कर लिया था और शागिल कार में बैठकर फौरन रवाना हो गया था, क्योंकि मिलिट्री सेक्रेटरी ने बताया था कि इमरजेंसी मीटिंग अभी कॉल की गई है और 15 मिनट बाद इसका आगाज़ हो जाएगा। इसीलिए शागिल के पास ज़ाया करने के लिए कोई वक्त नहीं था, और वैसे भी वो जानता था कि काफिरिस्तान के सदर वक्त के मामले में इंतहाई उसूल पसंद और सख्तगीर साबित हुए हैं। और फिर 10 मिनट की तेज़ रफ्तार ड्राइविंग के बाद ही कार सदारती हाउस में दाखिल हो गई थी। एक मखसूस इमारत के सामने जाकर कार रुकी और ड्राइवर ने तेज़ी से नीचे उतरकर बड़े मदबाना से अंदाज में दरवाज़ा खोला था। शागिल अकड़े हुए अंदाज में बाहर आ गया तो इमारत के बरामदे में मौजूद 2 मुसल्लह दरबानों ने शागिल को सैल्यूट किया था और शागिल सर हिलाता हुआ आगे बढ़ता चला गया। थोड़ी ही देर बाद वो एक हॉलनुमा कमरे में दाखिल हुआ था। यह सदर साहब का स्पेशल मीटिंग रूम था। हॉल में दाखिल होते ही वो बेख्तियार चौंक पड़ा, क्योंकि वहाँ पहले से ही मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ कर्नल रमेश और कौमी सलामती के मुशीर कर्नल कृष्ण बैठे हुए थे। शागिल तेज तेज कदम उठाता हुआ आगे बढ़ा और किसी से हेलो किए बगैर वो तीसरी खाली कुर्सी पर इस तरह कड़कर बैठ गया जैसे उसने अब तक की तमाम जदोजहद इस कुर्सी पर बैठने के लिए ही की हो। फिर इससे पहले कि मजीद कोई बात होती, हॉल का दरवाज़ा खुला था और सदर साहब अंदर दाखिल हुए। उनके पीछे उनके मिलिट्री सेक्रेटरी थे, जिनके हाथ में सुर्ख रंग की एक फाइल मौजूद थी। शागिल समेत दोनों फौजी उठकर खड़े हो गए थे और फिर इन दोनों ने फौजियों के इस अंदाज में सदर को सैल्यूट किया था, जबकि शागिल ने सलाम किया। बैठे, सदर ने कहा और फिर खुद भी मेज़ की दूसरी तरफ रखी हुई एक ऊंची पुष्ट की कुर्सी पर बैठ गया था। सदर के बैठने के बाद शागिल और दूसरे कर्नल भी अपनी अपनी कुर्सियों पर बैठ गए थे, जबकि सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी ने हाथ में मौजूद फाइल सदर के सामने रखी और फिर मुड़कर तेज तेज कदम उठाता हॉल से बाहर चला गया। सदर ने फाइल खोली और चंद लम्हों तक फाइल में मौजूद कागजात को सरसरी अंदाज में देखते रहे। फिर उन्होंने फाइल बंद करके एक तवील सांस लिया था। क्या हम कभी पाक एशिया सीक्रेट सर्विस के मुकाबले में जीत सकेंगे? सदर ने बड़े हसरत भरे लहजे में कहा तो शागिल बेख्तियार उछल पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए थे। उसके जहन में तो ये तसव्वुर नहीं था कि सदर इस तरह अचानक पाक एशिया सीक्रेट सर्विस का नाम ले लेंगे। कर्नल रमेश और कर्नल कृष्ण दोनों के चेहरों पर भी हैरत के तासुरात थे। इनका टकराव आज तक पाक एशिया सीक्रेट सर्विस से नहीं हुआ था, क्योंकि वो दोनों हाल ही में अपने नए नए ओहदों पर तैनात हुए थे। इसीलिए उनके चेहरों पर तो सिर्फ हैरत के ही तासुरात थे। लेकिन किसी ने सदर की बात का जवाब नहीं दिया था। मैंने ये हंगामी मीटिंग इसीलिए कॉल की है कि काफिरिस्तान एक यूरोपीय मुल्क के साथ मिलकर एक ऐसा खुफिया स्पेशल स्टेशन तैयार कर रहा है जिसकी मदद से फिजा में मौजूद पाक एशियाई खलाई सियारों से फौजी मालूमात हासिल की जा सकें, क्योंकि काफिरिस्तान की तरह पाक एशिया ने भी ऐसे खलाई सैयारे फिजा में छोड़ रखे हैं जो न सिर्फ हमसाया मुल्कों में होने वाली फौजी नकलो हरकत की रिपोर्ट्स अपने मुल्क में मुहैया करते हैं, बल्कि फौजी नौयत के तमाम फ़ोन और ट्रांसमीटर या फिर ऐसे ही आलात से की जाने वाली गुफ्तगू को भी अपने मुल्क में पहुँचाते हैं। इस तरह दुश्मन मुल्क के तमाम फौजी मंसूबों, उनकी छावनियों, असलहा डिपो और फिर तमाम नकलो हरकत से दूसरा मुल्क साथ साथ आगाह भी रहता है और इनसे तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम भी करता रहता है। काफिरिस्तान ने 4 मवासिलाती और फौजी नौयत के खलाई सैयारे फ़िज़ा में भेजे हुए हैं, लेकिन हमने क्रीमिया से ऐसी जदीद तरीन मशीनरी हासिल की है जिससे दूसरा मुल्क किसी भी तरह मालूमात हासिल नहीं कर सकता। इसीलिए हमारी खलाई सैयारे तो मुकम्मल तौर पर महफूज हैं। अलबत्ता पाक एशिया ने खला में ऐसे भी सैयारे भेजे हुए हैं जो काफिरिस्तान और फिर दूसरे हमसाया ममालिक बहादुरिस्तान के बारे में बहादुरिस्तान के बारे में मालूमात अपने सेंटर को मुहैया करते रहते हैं। जिस तरह हमारे सैयारे पाक एशिया के बारे में मालूमात मुहैया करते हैं, इसी तरह पाक एशिया के सैयारे काफिरिस्तान के बारे में फ़ौजी मालूमात पाक एशिया को मुहैया करते हैं। पाक एशिया वाले हमारे सैयारों की जदीद तरीन मशीनरी की वजह से मालूमात को समझ नहीं सकते, लेकिन हम एक ऐसा स्टेशन नस्ब कर रहे हैं जो पाक एशियाई खलाई सैयारों की मशीनरी को इस तरह जाम कर सके कि वो हमारी फ़ौजी मालूमात पाक एशिया को मुहैया ना कर सके। स्पेशल स्टेशन को खुफिया रखा गया है और ये स्टेशन अब तैयार हो चुका है। चंद रोज़ बाद ये काम शुरू कर देगा। अलबत्ता तजुर्बाती तौर पर इससे काम लिया जा रहा है और रिजल्ट तो बेहद हौसला अफजा है। लेकिन हमें मालूम है कि जब पाक एशिया वालों को ये रिपोर्टें नहीं मिलेंगी तो फिर इनके माहिरीन अपने खलाई सैयारों को चेक ज़रूर करेंगे और फिर वो इस मशीनरी को ठीक करने की कोशिश करेंगे। लेकिन जब तक हमारा स्टेशन काम करता रहेगा, वो इसे किसी सूरत भी ठीक ना कर सकेंगे, और ये भी उन्हें मालूम हो जाएगा कि ऐसा किसी स्टेशन के ज़रिए किया जा रहा है, तो लामहला वो स्टेशन को तबाह करने के लिए अपनी एजेंसियों को
اپنی ایجنسیوں کو حرکت میں لائیں گے، اور میں نے پہلا فکرہ اسی لیے کہا کہ اس وقت ریکارڈ کے مطابق ہمیشہ جیت پاک ایشیا کی ہوئی ہے۔ کیا اب بھی ایسا ہی ہوگا؟ کیا ہمارا اسٹیشن، جس پر ہم کروڑوں اربوں ڈالرز خرچ کر چکے ہیں اور جس کے ذریعے ہم اپنے دفاع کو بھی ناقابل تسخیر بنا رہے ہیں، کیا وہ پاک ایشیا کے ہاتھوں تباہ کر دیا جائے گا اور ہم کچھ بھی نہ کر سکیں؟ صدر نے مسلسل بولتے ہوئے قدرے جذباتی لہجے میں کہا، سر، کیا یہ اطلاع مل چکی ہے؟ پاک ایشیا سیکرٹ سروس اس پر کام کر رہی ہے؟ شاغل نے کہا تھا، ابھی اسٹیشن نے کام ہی شروع نہیں کیا تو پاک ایشیا والوں کو اس کی اطلاع کیسے مل سکتی ہے؟ لیکن آئندہ ہفتے اس نے کام شروع کر دینا ہے، پھر انہیں معلوم ہوگا اور پھر وہ کوشش کریں گے۔ صدر نے غصیلے لہجے میں کہا، یس سر، لیکن سر اب فوری طور پر کیا خطرہ ہے جس کے لیے ایمرجنسی میٹنگ کال کی گئی ہے؟ اس بار کرنل رمیش نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ اس بار ہم پاک ایشیا سیکرٹ سروس کو شکست دیں اور اس کے لیے اسٹیشن کی ایسی فول پروف حفاظت کی جائے کہ وہ لوگ اسے کسی صورت تباہ نہ کر سکیں۔ صدر نے کہا تھا، یہ بہت بہتر اسکیم ہے جناب صدر، لیکن کیا یہ زیادہ بہتر نہیں ہوگا کہ اسٹیشن کو یہاں کی ایجنسیوں سے بھی خفیہ رکھا جائے تاکہ پاک ایشیا کے لوگ اس کا سراغ نہ لگا سکیں؟ اس بار قومی سلامتی کے مشیر کرنل کرشن نے کہا تھا، آپ کو چونکہ سائنس کے بارے میں کوئی معلومات ہی نہیں، اسی لیے آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں۔ اسٹیشن سے خصوصی ریز نکل کر ان سیاروں تک پہنچتی ہیں اور انہیں جام کر دیتی ہیں، اسی لیے ان ریز کی مدد سے آسانی سے اس جگہ کا پتہ چلایا جا سکتا ہے جہاں سے یہ ریز فائر کی جا رہی ہوتی ہیں۔ اسی لیے اسٹیشن کو چھپانے کی کوئی ضرورت نہیں، بس اس کی اس انداز میں حفاظت کرنی ہے کہ دشمن ایجنٹ اسے تباہ نہ کر سکیں۔ صدر نے کہا تھا، آپ درست فرما رہے ہیں جناب، آپ اس کے بارے میں تفصیل بتا دیں اور پھر بے فکر ہو جائیں، کافرستان سیکرٹ سروس اس کی بخوبی حفاظت کرے گی۔ شاغل نے کہا تھا، یہ اسٹیشن ساندر کے انتہائی گھنے جنگلات کے علاقے ماروتی میں بنایا گیا ہے۔ اس اسٹیشن کو ایسی جگہ بنایا گیا ہے کہ اس کے گرد انتہائی چوڑی خوفناک دلدل ہے جسے کسی صورت بھی کراس نہیں کیا جا سکتا۔ اس اسٹیشن کے گرد چاروں طرف 1 کلومیٹر کے دائرے میں انتہائی حساس آلات نصب ہیں جس کے ذریعے نہ صرف اجنبیوں کو مار کیا جا سکتا ہے بلکہ انہیں انتہائی آسانی سے ہلاک بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد وسیع اور گھنا جنگل ہے جہاں قدیم دور کے قبیلے بھی رہتے ہیں اور موجودہ دور کی آبادیاں بھی ہیں۔ صدر نے تفصیل سے بتاتے کہا، سر، بذریعہ ہیلی کاپٹر بھی تو یہ لوگ وہاں پہنچ سکتے ہیں۔ کرنل کرشن نے کہا، اس اسٹیشن سے چاروں طرف 10 کلومیٹر کے فضائی علاقے کو سرکاری طور پر ڈیتھ زون قرار دے دیا گیا ہے۔ اب اس کے اوپر سے نہ کوئی طیارہ گزر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی ہیلی کاپٹر۔ وہاں چاروں طرف ایسی گھنے نصب ہیں جو انہیں فضا میں ہی تباہ کر دیں گی۔ صدر نے جواب دیا، جناب، ہمارے لیے کیا ہوگا؟ میں کرنل رمیش نے پوچھا تھا، اس ماروتی علاقے میں داخل ہونے کے 2 راستے ہیں۔ ایک راستہ مغرب کی طرف سے ہے جسے کاروش کہا جاتا ہے۔ یہاں ملٹری انٹیلیجنس کی ایک مستقل چیک پوسٹ بھی رہے گی اور یہاں سے گزرنے والے ہر آدمی کو، چاہے وہ شہری آدمی ہو یا کسی قبیلے کا، اس کی چیکنگ ہوگی۔ دوسرا راستہ شمالی طرف سے اس علاقے کو برام کہا جاتا ہے۔ برام میں بھی چیک پوسٹ بنائی جائے گی اور برام سے کاروش تک کے پورے علاقے میں جیپوں پر ملٹری انٹیلیجنس رات دن گردش کرتی رہے گی اور پھر مشکوک آدمی کو چیک کیا جائے گا۔ وہاں جہاں آپ چاہیں اپنا مستقل کیمپ لگا سکتے ہیں، جہاں آپ کو کوئی ایسا آفیسر انچارج ہو جو بے حد تجربہ کار آدمی اور پھر پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے مقابلے میں بھی کام کر سکے۔ صدر نے کہا، جناب، ملٹری انٹیلیجنس کے سپر سیکشن کا انچارج کرنل ناتھ، وہ بے حد ہوشیار اور تجربہ کار آدمی ہے، وہ اس سارے علاقے کو سنبھال لے گا۔ اور سر، کرنل ناتھ ملٹری انٹیلیجنس میں آنے سے پہلے، کرنل رمیش نے کہا، ہاں، میں نے اس کی رپورٹ دیکھی ہے، چنانچہ اس کا انتخاب درست ہے، اسی لیے اس کی منظوری دیتا ہوں۔ صدر نے اس کی بات کاٹتے کہا، یس سر، کرنل رمیش نے مؤدبانہ لہجے میں کہا تھا۔ میرے لیے کیا حکم ہے جناب؟ شاغل نے کہا، آپ اور آپ کی سروس کو پورے کافرستان میں ان لوگوں کے داخلے کا سراغ لگانا ہے اور پھر ان کا خاتمہ بھی کرنا ہے جہاں بھی ہو سکے، اور چاہے آپ ساندر کے جنگلات تک پہنچ جائیں لیکن آپ زیادہ سے زیادہ سوجام شہر تک جا سکیں گے۔ اس کے بعد ملٹری انٹیلیجنس کا ایریا ہوگا اور پھر اگر آپ انہیں کور نہ کر سکیں تو آپ اس کی اطلاع کرنل ناتھ کو دینے پر پابند ہو جائیں گے۔ صدر نے کہا تھا، یس سر، حکم کی تعمیل ہوگی سر۔ شاغل نے جواب دیا، یہ کام آج سے شروع ہو جانا چاہیے کیونکہ آئندہ ہفتے میں نے ہیلی کاپٹر پر جا کر اس اسٹیشن کا افتتاح کرنا ہے اور پھر میرے ہیلی کاپٹر کے واپس آ جانے کے بعد وہاں ڈیتھ زون کا آغاز کر دیا جائے گا۔ صدر نے کہا تھا، جناب، اس اسٹیشن کے اندر بھی کوئی سیکیورٹی موجود ہوگی یا نہیں؟ کرنل کرشن نے کہا، نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، البتہ سائنسی حفاظتی انتظامات ہوں گے۔ صدر نے کہا تھا، جناب، اس اسٹیشن پر جو لوگ کام کریں گے ان کے لیے سپلائی اور ان کے آنے جانے کا کیا انتظام رکھا گیا ہے؟ شاغل نے پوچھا تو صدر بے اختیار چونک پڑے تھے۔ آپ کا یہ سوال بتا رہا ہے کہ آپ واقعی تجربہ کار اور ذہین آدمی ہیں، ناکامی صرف بدقسمتی کی وجہ سے ہی ہوتی ہے۔ بہرحال جہاں تک انتظامات کا تعلق ہے انہیں خفیہ رکھا گیا ہے اور آپ بے فکر رہیں، ان انتظامات کو کوئی بریک نہیں کر سکے گا۔ صدر نے کہا تھا، یس سر، شاغل نے جواب دی۔ اوکے، میٹنگ برخاست، اب آپ نے اپنے اپنے کام کا آغاز کر دینا ہے، صدر نے کہا اور اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ ان کے اٹھتے ہی شاغل اور دونوں کرنل
اٹھ کر کھڑے ہو گئے، پھر صدر مڑے اور پھر دروازے سے باہر چلے گئے جہاں سے وہ آئے تھے۔ فائل اب بھی ان کے ہاتھ میں تھی۔ ان کے باہر جانے کے بعد شاغل اور دونوں کرنل بھی دوسرے دروازے کی طرف بڑھے اور تھوڑی ہی دیر بعد شاغل کی کار واپس اس کے ہیڈ کوارٹر کی طرف بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ عمران نے کار میٹرو ہوٹل کی پارکنگ میں روکی تھی اور پھر کار سے اتر کر اس نے اسے لاک کر دیا۔ اسی لمحے پارکنگ بوائے نے دوڑ کر آتے ہوئے اسے سلام کر کے کاٹ دیا تھا اور پھر مڑ کر دوسری آنے والی کار کی طرف دوڑتا چلا گیا۔ آج چونکہ ویکینڈ نائٹ تھی، اسی لیے دارالحکومت کے ہوٹلوں میں رش عام دنوں سے کہیں زیادہ ہوتا ہے، اور پھر ہوٹل میٹرو کا خوبصورت ہال تو ویسے بھی عام دنوں میں مردوں اور عورتوں سے بھرا رہتا تھا، اسی لیے ویکینڈ پر تو یہاں دل دھرنے کی بھی جگہ نہیں رہتی تھی۔ ویسے ہوٹل میٹرو کی کافی دور دور تک شہرت تھی، اسی لیے عمران کھانا کھانے کے بعد ویسے ہی کافی پینے کے لیے ہوٹل میٹرو کی طرف چل پڑا تھا۔ مین گیٹ میں داخل ہو کر وہ کچھ دیر ایک طرف کھڑے ہو کر ہال میں موجود افراد کو دیکھتا رہا۔ ہال کھچا کچ بھرا ہوا تھا اور کہیں بھی کوئی سیٹ خالی نظر نہیں آ رہی تھی۔ اسی لمحے ایک سپروائزر تیزی سے اس کے قریب آیا تھا۔ عمران صاحب، خوش آمدید، ادھر اسپیشل سیٹس موجود ہیں، آپ ادھر آ جائیں، نوجوان سپروائزر نے کہا، جو ظاہر ہے کہ عمران کو جانتا تھا کیونکہ عمران اکثر اس ہوٹل میں آتا رہتا تھا۔ ارے ارے، اسپیشل پرسن تو معذور افراد کو کہا جاتا ہے، تم نے کب سے مجھے ذہنی معذور بنا دیا؟ عمران نے کہا تو سپروائزر بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ اگر ذہنی معذور ہیں عمران صاحب تو پھر ہم سب میں سے کسی کے پاس سرے سے ہی ذہن نہ ہوگا، سپروائزر نے جواب دیا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ پھر اس سپروائزر کی رہنمائی میں وہ ایک کونے میں لگائی ہوئی نشستوں کی جانب بڑھتا چلا گیا تھا۔ ان نشستوں پر کارڈ رکھے ہوئے تھے، ان میں سے جو سیٹ آپ کو پسند آ جائے وہاں موجود کارڈ بند کر دیں، میز پر رکھ دیں اور پھر تشریف رکھیں، سپروائزر نے کہا، پھر اس کے ساتھ ہی تیزی سے مڑ کر وہ ایک طرف بڑھتا چلا گیا۔ عمران نے میز پر موجود کارڈ اٹھا کر بند کیا اور پھر اسے میز پر رکھ دیا تھا۔ اسی لمحے ایک ویٹر وہاں آ گیا تو عمران نے اسے ہاٹ کافی لانے کا کہہ دیا تھا۔ ویٹر سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا۔ کیا میں یہاں بیٹھ سکتی ہوں؟ اچانک ایک نسوانی آواز عمران کو سنائی دی تو اس نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ اس کے دائیں طرف ایک نوجوان لڑکی کھڑی تھی جس نے جدید تراش کی شرٹ اور پینٹ پہنی ہوئی تھی، کاندھے پر خوبصورت لیکن جدید لیڈیز بیگ لٹک رہا تھا۔ لڑکی کے نئے نقش یونانی انداز کے سے تھے، سنہرے گھنگریالے بال کاندھوں پر پڑے تھے۔ مجموعی طور پر وہ ایک پرکشش اور خوبصورت لڑکی تھی۔ تشریف رکھیں، عمران نے جواب دیا۔ شکریہ، لڑکی نے مسکراتے کہا اور پھر اپنا بیگ میز پر رکھ کر وہ کرسی پر اطمینان سے بیٹھ گئی۔ میرا نام شاہینہ لارا ہے، میں کریمیا سے یہاں اپنے آبائی ملک میں آئی تاکہ یہاں 1-2 ماہ گزار سکوں۔ مجھے آپ سے ملاقات کرنے پر بے حد خوشی ہو رہی ہے، شاہینہ لارا نے مسکراتے کہا۔ کیا واقعی آپ کو خوشی ہو رہی ہے یا پھر آپ صرف رسمی فکرے بول رہی ہیں؟ عمران نے کہا تو شاہینہ لارا بے اختیار چونک پڑی۔ ایک لمحے کے لیے تو اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات ابھر آئے، لیکن دوسرے لمحے وہ بے اختیار مسکرا دی۔ یہ میرے احساسات ہیں، رسمی فکرے ہی نہیں، شاہینہ لارا نے کہا۔ اچھا، پھر تو آپ اس دنیا کی پہلی لڑکی ہیں جسے مجھ سے مل کر خوشی ہو رہی ہے، ورنہ لوگوں سے مل کر مجھے خوشی ہوتی ہے، عمران نے بڑے معصوم سے لہجے میں کہا تو شاہینہ لارا بے اختیار ہنس پڑی۔ آپ خوبصورت باتیں کرتے ہیں، لیکن آپ نے اپنا تعارف نہیں کروایا۔ والدین نے آپ کا کوئی تو نام رکھا ہوگا، شاہینہ لارا نے اس بار خاصے بے تکلفانہ لہجے میں کہا۔ بالکل رکھا ہے، میرے نام کے دونوں جزو والدین کے رکھے ہوئے، جبکہ میرا خیال ہے کہ آپ کے نام کا جزو والدین کا رکھا ہوا ہے، اور پھر دوسرا آپ نے خود رکھا، کیونکہ دونوں کا جوڑ بالکل بھی نہیں۔ ایسے لگ رہا جیسے ہنسنا اور رونا بیک وقت ہو رہا۔ عمران کی زبان ظاہر ہے کہ پوری روانی سے چل رہی تھی۔ وہ کیسے؟ ذرا وضاحت کریں، شاہینہ لارا نے قدرے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ شاید اسے عمران کی بات سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ آپ کے نام کے 2 جزو ہیں، ایک جزو ہے شاہینہ، مطلب کہ آپ لڑکیوں کی شاہین ہیں، بڑا خوبصورت اور پرمعنی نام ہے، یہ تو ہوا ہنسنا، خوش ہونا، جبکہ دوسرا جزو ہے لارا، یہ شاید ایکریمین نام ہے اور ظاہر ہے کہ آپ نے وہاں کے معاشرے کو مدنظر رکھتے ہوئے ہی رکھا ہوگا، لیکن شاہینہ کے ساتھ اس کا جوڑ نہیں بنتا، وہ اگر ہنسنا ہے تو یہ رونا ہے، عمران نے وضاحت کرتے ہوئے کہا تھا۔ شاہینہ لارا بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اسی لمحے ویٹر نے آ کر ہاٹ کافی کے برتن میز پر لگانے شروع کر دیے۔ آپ کیا پینا پسند کریں گی؟ میں تو یہاں صرف کافی پینے ہی آتا ہوں، عمران نے کہا۔ میں بھی ہاٹ کافی ہی لوں گی، شاہینہ لارا نے کہا۔ کافی کے برتن مس صاحبہ کے سامنے رکھ دو، لیڈیز فرسٹ بلکہ گرلز فرسٹ، عمران نے کہا۔ او نہیں، ہم اکٹھے ہی لیں گے، یہ برتن لے جاؤ اور اکٹھی کافی لے کر آؤ، شاہینہ لارا نے کہا۔ یس میڈم، ویٹر نے کہا اور برتن واپس ٹرے میں رکھ کر وہ واپس چلا گیا تھا۔ اچھا، آپ کے نام کے 2 جزو کون سے ہیں؟ شاہینہ لارا نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ پہلے آپ کے نام سے جو مسئلہ درپیش ہے وہ تو حل ہو جائے، پھر میں اپنا نام سیدھا سادہ بے رنگ اور بو قسم کا تعارف بھی کروا دوں گا، عمران نے کہا اور پھر شاہینہ لارا بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ شاہینہ، واقعی والدین نے میرا نام رکھا، لیکن کریمیا میں ایسے نام نہیں چلتے، اسی لیے میں نے ساتھ لارا کا اضافہ کر دیا اور اب کریمیا میں مجھے لارا ہی کہا جاتا ہے، لیکن یہاں آ کر میں نے جس کو بھی لارا نام بتایا وہ اس طرح حیران ہو کر مجھے دیکھتا ہے جیسے میں جھوٹ بول رہی
ہر ایک سے وضاحت کی کہ یہ لارا ایکریمین نام ہے، اگر پھر بھی لوگ حیران ہوتے ہیں۔ لڑکی تو ایشیا کی ہے اور نام ایکریمین، اسی لیے میں نے یہاں پورا نام شاہینہ لارا بتانا شروع کر دیا۔ ویسے آپ کی بات درست ہے، مجھے بھی ذاتی طور پر شاہینہ نام ہی پسند ہے، شاہینہ لارا نے پوری وضاحت کرتے کہا۔ لیکن مجھے تو لارا پسند ہے۔ ہمارے ہاں کسی زمانے میں ایک گانا مشہور ہوا تھا جس میں لارا لپا کے الفاظ بار بار استعمال ہوتے تھے اور پھر ہیروئن کا نام رکھا گیا لارا لپا گرل، مطلب ہے کہ زندگی کو خوب انجوائے کرنے والی لڑکی، اور تم بھی مجھے لگتا ہے کہ لارا لپا گرل ہی ہو، اس لیے میں تو تمہیں لارا ہی کہوں گا، عمران نے کہا تو شاہینہ لارا بے اختیار مسکرا دی۔ آپ بڑے خوبصورت انداز میں باتیں کرتے ہیں، بہرحال آپ اپنا تعارف ہی کروا دیں، شاہینہ لارا نے مسکراتے کہا۔ لیکن اسی لمحے ویٹر ایک بار پھر ٹرالی دھکیلتا آ گیا تھا اور پھر اس نے 2 کپ کافی تیار کر کے ایک ایک کپ ان دونوں کے سامنے رکھا اور ٹرالی دھکیلتا واپس چلا گیا۔ ہاں تو اب ہو جائے تعارف، شاہینہ لارا نے پیالی اٹھاتے کہا۔ تو دل تھام کر بیٹھو، اگر دل ہے تو، اور اگر کسی کو دیا ہوا ہے تو اس سے عارضی طور پر واپس مانگ لو، کیونکہ دل کو جب تک تھاما نہ جائے کہ گر پڑتا ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ دل کے ٹکڑے ہزار، کوئی یہاں گرا کوئی وہاں، اور کون چیدہ اور کون چنتا پھرے گا دل کے ٹکڑے، اسی لیے دل تھام کر بیٹھنا ضروری ہے۔ عمران کی زبان ایک بار پھر رواں ہو گئی تو شاہینہ لارا کے چہرے پر حیرت کے ساتھ ساتھ معمولی سی الجھن کے تاثرات نمایاں ہو گئے تھے۔ شاید عمران کی ٹائپ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ میں نے آپ کو تعارف کے لیے کہا تھا، آپ دل کے ٹکڑوں پر آ گئے، شاہینہ لارا نے الجھتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اچھا چلو کرا دیتا ہوں تعارف، لیکن پہلے یہ بتا دو کہ تعارف مکمل کرایا جائے، نامکمل یا اوور مکمل، جیسا تم کہو، عمران نے کہا تو شاہینہ لارا بے اختیار ہنس پڑی۔ تینوں ہی کرا دو، شاہینہ لارا نے ہنستے ہوئے کہا۔ ایک تعارف تو ہے حقیر فقیر پر تقصیر ہیج مداں بندہ ناداں، عمران نے بولنا شروع کیا تو لارا کے چہرے پر حیرت کے ساتھ ساتھ غصے کے تاثرات ہوئے۔ آپ یقیناً میرا مذاق اڑا رہے ہیں، شاہینہ لارا نے کہا۔ ارے آپ نے خود ہی تو کہا کہ تینوں تعارف کروا دوں، چلو یہ آپ کو پسند نہیں تو دوسرا کروا دیتا ہوں۔ من کا نام سمی، پریشان، قدردان، کوچوان، ساربان، فیلبان، مہربان، عمران نے دوسرے تعارف کرواتے کہا۔ سوری، مجھے معلوم نہ تھا کہ آپ اس انداز میں میرا مذاق اڑائیں گے، میں جا رہی ہوں، شاہینہ لارا نے یکلخت ایک جھٹکے سے اٹھتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر اس بار خاصے غصے اور کبیکی کے تاثرات تھے۔ تمہارا مذاق، اس میں تمہارا مذاق کہاں سے داخل ہو گیا؟ میں تو اپنا تعارف کروا رہا تھا، اگر آپ نہیں سننا چاہتی تو نہ سنیں، لیکن کافی کا کپ تو پورا پی لیں، عمران نے بڑے معصوم لہجے میں کہا۔ یہ آپ کا کس قسم کا تعارف ہے؟ کوچوان، ساربان، کیا مطلب اس بات کا؟ شاہینہ لارا نے دوبارہ کرسی پر بیٹھتے کہا۔ اچھا تو آپ کے خیال کے مطابق تعارفوں کی قسمیں ہوتی ہیں؟ حیرت ہے، جیسے بنیادی تعارف، توصیفی تعارف، گھریلو تعارف، بازاری تعارف، تجارتی تعارف۔ عمران بھلا کہاں آسانی سے باز آنے والا تھا، اور شاہینہ لارا نے شاید سے جھوک کر دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑ لیا۔ بس ٹھیک ہے، پلیز آپ اپنا تعارف نہ کروائیں، کافی ہو گیا ہے، شاہینہ لارا نے انتہائی جھلائے لہجے میں کہا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنا اس قدر خوبصورت تعارف نہ کرواؤں؟ کمال ہے، سیٹھ آلو بھائی، کچالو بھائی اپنا تعارف کروا سکتے ہیں اور میں نہیں کرا سکتا، کیوں؟ عمران نے کہا تو شاہینہ لارا بے اختیار سے چپ ہو جانے کے انداز میں ہنس پڑی۔ میرے خیال میں دنیا میں آپ جیسی باتیں کرنے والا اور کوئی نہیں ہو سکتا، شاہینہ لارا نے ہنستے کہا۔ مرد یا عورت، کون نہیں ہو سکتا؟ عمران نے کہا۔ مرد، شاہینہ لارا نے کہا۔ چلو شکر ہے آپ نے مجھے مرد تو کہا، ورنہ خواتین تو مجھے لڑکا کہتی ہیں۔ بوائے یہ اٹھا دو، بوائے یہ رکھ دو، حالانکہ بوائے بھی بہت سی قسموں کے ہوتے ہیں، جیسے لائف بوائے، پارکنگ بوائے، پلے بوائے۔ عمران کی زبان ایک بار پھر رواں ہو گئی تو شاہینہ لارا نے اس بار ماتھے پر ہاتھ رکھ لی اور آنکھیں بند کر لی۔ چلو پھر سادہ سا تعارف کروا دوں، آپ بھی کیا یاد کریں گی؟ کسی کا اس قدر سادہ سا تعارف بھی ہو سکتا ہے، عمران نے کہا تو شاہینہ لارا نے اس طرح عمران کو دیکھنا شروع کیا جیسے وہ انتہائی اشتیاق بھرے انداز میں اس کے منہ سے اس کا تعارف سننا چاہتی۔ علی عمران MSc DSc آکسن، عمران نے اس بار بڑے سادہ سے لہجے میں کہا تو شاہینہ لارا بے اختیار چونک پڑی تھی۔ DSc، ڈاکٹر آف سائنس، اور وہ بھی آکسفورڈ یونیورسٹی سے، کہ کیا واقعی؟ شاہینہ لارا نے اس انداز میں کہا جیسے اسے عمران کے تعارف پر یقین نہ رہا۔ اسی لیے تو میں سادہ سا تعارف نہیں کراتا، لوگ یقین ہی نہیں کرتے کہ قابلیت اس قدر زیادہ اور ڈگری صرف ڈاکٹر آف سائنس کی، عمران نے بڑے مزمزے سے لہجے میں کہا تو شاہینہ لارا بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ سر آپ کا فون ہے، فون روم میں تشریف لے جائیں، اچانک ویٹر نے قریب آ کر بڑے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ اوہ اچھا، اگر آپ اجازت دیں تو میں فون سن لوں، شاید کوئی نئی ڈگری مجھے ایوارڈ کی گئی ہو اور میرے تعارف میں کچھ وزن ہی آ جائے، عمران نے اٹھتے ہوئے کہا۔ تعارف تو اب بھی کافی وزنی ہے، بہرحال فون سن لیں پھر بات ہوگی، شاہینہ لارا نے کہا تو عمران مسکراتا اٹھ کھڑا ہوا، کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا تھا جس کے ساتھ ہی فون روم تھا۔ عمران حیران ہو رہا تھا کہ یہاں اسے کس نے فون کر دیا ہوگا، کیونکہ وہ کسی کو بتا کر تو نہیں آیا تھا۔ اس نے فون روم میں داخل ہو کر دروازہ اندر سے بند کیا اور پھر ایک طرف رکھ کے ریسیور کو اٹھا کر کان سے لگا لی۔
हेलो, इमरान ने कहा था। अली इमरान बोल रहे हो? एक अजनबी सी आवाज़ सुनाई दी। लहजा खासा करक था। अली इमरान, MSc DSc ऑक्सन बोल रहा हूँ। आप कौन हैं? इमरान ने कहा, लारा तुम्हारी मेज़ पर बैठी हुई है और ये लड़की बहुत जल्द दूसरों पर एतमाद कर लेती है। लेकिन ये बता दूं कि इसके खैर ख्वाह बहुत हैं। अगर तुमने उसे लुभाने या रुझाने की कोशिश की तो बगैर बाज़ फोर्स तुम्हें गोली मार दी जाएगी। दूसरी तरफ से इंतहाई सख्त लहजे में कहा गया और फिर इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। तो इमरान ने रिसीवर रखा और कमरे से बाहर आ गया। कमरे में सिर्फ फ़ोन सुना जा सकता था। फ़ोन करने के लिए काउंटर पर आना पड़ता, इसीलिए इमरान कमरे से निकलकर काउंटर पर आ गया था। होटल एक्सचेंज से मेरी बात करवाओ, इमरान ने काउंटर पर मौजूद लड़की से मुखातिब होकर कहा। यस सर, लड़की ने मौजमाना लहजे में कहा और सामने मौजूद फ़ोन का रिसीवर उठाकर उसने तेज़ी से चंद नंबर प्रेस करने शुरू कर दी और रिसीवर इमरान की जानिब बढ़ा दी। यस, होटल एक्सचेंज। राब्ता होते ही दूसरी तरफ से एक निस्वानी आवाज़ सुनाई दी। मैं काउंटर से बोल रहा हूँ, अभी मुझे फ़ोन कॉल की गई है और मैंने फ़ोन रूम में कॉल सुनी। आप चेक करके मुझे बताएं कि ये कॉल कहाँ से की गई। इमरान ने कहा, यस सर, होल्ड करें। दूसरी तरफ से कहा गया। फिर लाइन पर खामोशी तारी हो गई। सर, आप लाइन पर हैं क्या? थोड़ी देर बाद दूसरी तरफ से वही निस्वानी आवाज़ दोबारा आई थी। यस, इमरान ने कहा। सर, ये कॉल तो पब्लिक फ़ोन बूथ से की गई है, लड़की ने जवाब दिया। क्या इस एरिया की निशानदेही हो सकती है जहाँ से ये कॉल की गई? इमरान ने पूछा। नो सर, दूसरी तरफ से कहा गया। तो इमरान ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया था और फिर तेज़ी से मुड़कर अपनी कुर्सी पर आ गया था। एक बार फिर ठिठक कर रुक गया क्योंकि शाहीना लारा वहाँ मौजूद नहीं थी। सर, मैडम चली गई। वो कहकर गई हैं कि आपको पैगाम दे दिया जाए कि इमरजेंसी की वजह से उन्हें जाना पड़ा है, फिर मुलाकात होगी। बेटा ने इमरान के करीब आकर मौतबाना लहजे में कहा। खुद उठ कर गई हैं या फिर कोई पैगाम पहुँचाया गया है जिसकी वजह से उसे जाना पड़ा है? इमरान ने कहा था। एक गैर मुल्की उनकी टेबल पर आया था। उसने मैडम से कोई बात की तो मैडम ने इशारे से मुझे बुलाकर कहा कि मैं आपको पैगाम दे दूं और वो खुद उठकर उस गैर मुल्की के साथ चली गई। बेटा ने तफसील बताते कहा। ओके ठीक है, जाकर मजीद हॉट कॉफ़ी लेकर आओ, इमरान ने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। यस सर, वेटर ने कहा और फिर वापस चला गया। वेटर के जाते ही इमरान ने झुककर इस कुर्सी के साथ जिस कुर्सी पर शाहीना लारा बैठी थी पड़ा हुआ कार्ड उठा लिया था। कार्ड वो अपनी कुर्सी पर बैठते ही देख चुका था, लेकिन वो उसे वेटर के सामने ना उठाना चाहता था। उसने कार्ड को देखा। कार्ड की एक साइड खाली थी जबकि एक साइड पर किसी इंजीनियरिंग फर्म का नाम और पता दर्ज था। इसके साथ ही फ़ोन नंबर भी दर्ज था। पता क्रीमिया के दारुल हुकूमत ब्लिंगटन का था। इमरान चंद लम्हे तो गौर से कार्ड को देखता रहा, फिर उसने इसे जेब में रख लिया। उसी लम्हे वेटर ट्रॉली धकेलता हुआ आ गया था। उसने कॉफ़ी के बर्तन मेज़ पर लगाने शुरू कर दिया, फिर वापस चला गया। उसके वापस जाने के बाद इमरान ने कॉफ़ी बनाई, फिर उसे चुस्कियाँ लेकर पीना शुरू कर दिया। इसके जहन में फ़ोन कॉल और शाहीना लारा की फौरी वापसी, किसी गैर मुल्की का इस तक पहुंचना और फ़ोन कॉल किसी पब्लिक बूथ से करना, ये सब बातें खिचड़ी की तरह पक रही थीं। और फिर अचानक ये ख्याल उसके जहन में आते वो चौंक पड़ा क्योंकि उसे ख्याल आया था कि जैसे ही उसने शाहीना लारा को अपना तारुफ करवाया तो उसके फ़ौरन बाद ही कॉल आ गई थी और फिर गैर मुल्की भी शाहीना लारा तक पहुँच गया। इसका मतलब कि वो दोनों गैर मुल्की यहाँ पहले से मौजूद थे और शाहीना लारा और उसके दरमियान होने वाली बातचीत सुन रहे थे। शायद उनके अकब में हूँ या फिर कुछ फासले पर, क्योंकि अब ऐसे हालात आ गए थे जो काफ़ी फासले से बातचीत को सुन सकते थे। फिर एक गैर मुल्की ने बाहर जाकर बरामदे में मौजूद फ़ोन बूथ से उसे कॉल की और लाजमन नाम अली इमरान लिया था, जिस पर काउंटर से पैगाम उस तक पहुंचा, क्योंकि इस होटल का रिवाज था कि ऑर्डर लेने के बाद नाम पूछा जाता था ताकि बिल उसी के नाम बना दिया जाए। इमरान चूँकि यहाँ आता रहता था इसीलिए अब अपना नाम बताने की ज़रूरत नहीं थी। चनाचा यहाँ के मुस्तकिल वेटर्स उसका नाम बखूबी जानते थे, इसीलिए वो खुद ही उसका नाम लिखवा देते। गोसे शाहीना लारा से कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन जो ड्रामा यहाँ खेला गया था, इस तरह फ़ोन पर धमकियाँ दी गई थी, ये सब कुछ उसे उकसा रहा था कि असल मामलात कुछ और हैं। चनाचा उसने वेटर को बुलाकर बिल अदा किया और फिर तेज़ तेज़ कदम उठाता हुआ होटल से बाहर आ गया। थोड़ी ही देर बाद उसकी कार तेज़ी से दानिश मंजिल की जानिब बढ़ती जा रही थी और फिर जैसे ही वो ऑपरेशन रूम में दाखिल हुआ तो ब्लैक ज़ीरो बेख्तियार उठकर खड़ा हो गया। बैठो, रस्मी सलाम दुआ के बाद इमरान ने कहा और ख़ुद भी वो अपने लिए मखसूस कुर्सी पर बैठ गया। फिर इससे पहले कि मज़ीद कोई बात होती, इमरान ने रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस, ग्राहम बोल रहा हूँ। रब्ता कायम होते ही क्रीमिया से फ़ौरन एजेंट ग्राहम की आवाज़ आई थी तो सामने बैठा हुआ ब्लैक ज़ीरो बेख्तियार उछल पड़ा। उसके चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए, लेकिन वो खामोश बैठा रहा। ठीक बोल रहा हूँ, इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। यस सर, हुक्म सर, ग्राहम ने इंतहाई मौदबाना लहजे में कहा। एक फिल्म का पता और फ़ोन नंबर लिखो, इमरान ने कहा और इसके साथ ही उसने जेब से वही कार्ड निकाला जो उसने होटल के फर्श से उठाया था और फिल्म का नाम और एड्रेस के साथ साथ उसने फ़ोन नंबर भी दोहरा दिया था। यस बॉस, मैंने नोट कर लिया है, ग्राहम ने जवाब दिया। एक लड़की जिसका नाम शाहीना लारा है, हो सकता है वो इस फिल्म में काम करती हो। इसके बारे में भी तुमने खसूसी तौर पर तफसील मालूम करनी है, इमरान ने कहा। यस बॉस, हुक्म की तामील होगी। कब तक ये मालूमात हासिल कर लोगे, इमरान ने पूछा। सिर्फ चंद घंटे लगेंगे बॉस,
گراہم نے جواب دیا۔ اوکے، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے کریڈل دبا دیا تھا۔ پھر ٹون آنے پر اس نے تیزی سے ایک بار پھر نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ جولیا بول رہی ہیں۔ رابطہ قائم ہوتے جولیا کی آواز سنائی دی۔ X2، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا۔ یس سر، جولیا نے اس بار مودبانہ لہجے میں کہا۔ ایک لڑکی کا حلیہ، قد و قامت اور لباس کی تفصیل نوٹ کرو، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا اور پھر اس نے شاہینہ لارا کا حلیہ، اس کا قد و قامت اور لباس کی تفصیل بتا دی تھی۔ یس باس، میں نے نوٹ کر لیا ہے، جولیا نے جواب دی۔ یہ لڑکی جس کا نام شاہینہ لارا ہے ایکریمیا سے آئی ہے، اسے تلاش کرنا ہے، پوری ٹیم کو اس کام پر لگا دو۔ اس بارے میں جیسے ہی کوئی اطلاع ملے تم نے مجھے فوری اطلاع دینی، لیکن کسی بھی معاملے میں کوئی مداخلت کسی نے نہیں کرنی، عمران نے کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے کہا گیا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا تھا۔ عمران صاحب، کیا کوئی نیا کیس شروع ہو گیا ہے؟ بلیک زیرو نے کہا۔ ہوا تو نہیں، لیکن میری چھٹی حس کہہ رہی ہے کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے، عمران نے جواب دیا۔ یہ لڑکی کون ہے؟ کچھ عجیب سا نام ہے اس کا، شاہینہ لارا، بلیک زیرو نے کہا۔ تو عمران نے ہوٹل میٹرو میں کافی پینے کے لیے جانے سے لے کر فون آنے، اس پر دھمکیاں دینے اور پھر واپس آنے پر شاہینہ لارا کے واپس چلے جانے اور ویٹر کو دیے ہوئے پیغام فرش سے کارڈ اٹھانے کی پوری تفصیل بتا دی تھی۔ آپ کا خیال ہے کہ کارڈ شاہینہ لارا کا ہے اور اس کے بیگ سے گر گیا ہے؟ بلیک زیرو نے کہا۔ میرا خیال ہے کہ یہ کارڈ شاہینہ لارا نے دانستہ نیچے گرایا ہے تاکہ یہ مجھ تک پہنچ سکے، عمران نے جواب دیا تو بلیک زیرو بے اختیار چونک پڑا۔ لیکن کارڈ پر تو کسی انجینئرنگ کمپنی کا نام درج ہے، انجینئرنگ کمپنی میں شاہینہ لارا زیادہ سے زیادہ ملازم ہوگی، پھر بلیک زیرو نے کہا۔ ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاہینہ لارا اور اس کے ساتھی میرے بارے میں جانتے ہوں اور شاہینہ لارا صرف ایڈونچر کی غرض سے میری ٹیبل پر آ گئی ہو، اس پر اس کے ساتھیوں نے اسے واپس آنے کے لیے یہ کارروائی کی۔ اس نے ایک فون کال کر کے مجھے ٹیبل سے اٹھایا اور دوسرا آ کر اسے واپس لے گیا، لیکن جہاں تک میرا خیال ہے شاہینہ لارا میرے بارے میں پہلے سے نہیں جانتی تھی، حتیٰ وہ میرے نام سے بھی واقف نہ تھی، ورنہ میری باتوں کے جواب میں اس کا رد عمل اس قدر فطری اور قدرتی نہ ہوتا۔ لیکن اس کے ساتھیوں کو اس کے مجھ سے ملنے پر اس قدر غصہ آیا کہ وہ براہ راست دھمکیوں پر اتر آئے تھے، اور پھر شاہینہ لارا نے یہ کارڈ فرش پر کیوں گرایا؟ یہ سب کچھ تو فی الحال ایک گورکھ دھندا ہے، عمران نے کہا۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے عمران صاحب کہ ایسا کچھ بھی نہ ہو اور آپ خواہ مخواہ میں ہی سب کچھ فرض کرتے جا رہے ہیں، بلیک زیرو نے کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ ہاں، تمہاری بات بھی درست ہے، ہمارے ذہن تو اب اس طرح کے ہو گئے ہیں کہ معمولی سی خلاف معمول بات ہوتے ہی ہم اس پر خیالی محل تعمیر کرنا شروع کر دیتے ہیں، عمران نے کہا۔ پھر اسی طرح انہیں باتیں کرتے ہوئے نہ جانے کتنا وقت گزر گیا کہ فون کی گھنٹی بج اٹھی تو عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لی۔ X2، عمران نے X2 کے مخصوص لہجے میں کہا۔ گراہم بول رہا ہوں چیف، ولنگٹن سے، دوسری طرف سے جواب دیا گیا۔ یس، کیا رپورٹ ہے؟ عمران نے مخصوص لہجے میں کہا۔ سر، یہ فلم جس کا نام آپ نے لکھوایا ہے بین الاقوامی فلم ہے جو کہ خلائی سیاروں کی مشینری وغیرہ تیار کرتی ہے اور اس مشینری کو سیاروں میں نصب بھی کرتی ہے۔ اس کی تیار کردہ تمام تر مشینری کا تعلق خلائی سیاروں سے ہے، اور جناب آپ نے جس لڑکی شاہینہ لارا کے بارے میں انکوائری کے لیے کہا ہے، اس کے بارے میں معلوم ہوا ہے کہ مس لارا اس فلم میں بطور سپروائزر انجینئر ملازم۔ اس نے کریمن یونیورسٹیوں سے خلائی سیاروں کی مشینری اور خلائی سیاروں میں نصب ہونے والی دوسری مشینری کے سلسلے میں اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہوئی ہے اور اس فلم میں گزشتہ چند سالوں سے ملازم ہے۔ مس لارا کے بارے میں معلوم ہوا ہے کہ وہ اپنے گروپ کے ساتھ کسی پروجیکٹ پر کام کرنے کے لیے گزشتہ 2 ماہ سے کافرستان میں۔ گراہم نے تفصیل بتاتے کہا۔ کافرستان میں؟ کہاں یہ پروجیکٹ مکمل کیا جا رہا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ میں نے معلوم کرنے کی کوشش کی تھی چیف، لیکن یہاں کے کاغذات میں اس بارے میں کچھ بھی درج نہیں، صرف اتنا درج ہے کہ خفیہ پروجیکٹ پر گروپ کافرستان جائے گا اور پھر کافرستان حکومت اسے جہاں بھی لے جائے یہ اس کی ثوابدید پر ہوگا، گراہم نے جواب دیا۔ کس ٹائپ کا پروجیکٹ ہے یہ؟ عمران نے پوچھا۔ سر، اس کا تعلق خلائی سیاروں کی مشینری سے، بس اتنا ہی معلوم ہو سکا ہے، گراہم نے جواب دیا۔ وہاں اس لارا کے دوستوں اور ملنے والوں کو ٹریس کرو، یقیناً لارا ان سے رابطہ رکھتی ہوگی، اس طرح معلوم ہو سکے گا کہ لارا اس وقت کہاں ہے، عمران نے کہا۔ یس چیف، دوسری طرف سے کہا گیا تو عمران نے مزید کچھ کہے بغیر ریسیور رکھ دیا تھا۔ آپ لارا کو اتنی اہمیت کیوں دے رہے ہیں عمران صاحب؟ کافرستان میں بے شمار پروجیکٹ بنتے اور تعمیر ہوتے رہتے ہیں، اس کے خلائی سیارے بھی خلا میں گردش کرتے رہتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس کے لیے انجینئرز اور سائنسدان بھی کام کرتے رہتے ہیں، یہ ایک روٹین کی بات ہے، بلیک زیرو نے منہ بناتے کہا۔ تم اسے خون گرم رکھنے کا ایک بہانہ سمجھ لو، عمران نے مسکراتے کہا تو بلیک زیرو بھی بے اختیار چونک پڑا۔ کیا مطلب؟ کیا لارا کے خیال سے آپ کا خون گرم ہو جاتا ہے؟ بلیک زیرو نے کہا تو عمران بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ ارے، میں اپنے قومی شاعر کے اس شعر کی بات کر رہا ہوں جس میں انہوں نے کہا کہ پلٹنا، جھپٹنا اور جھپٹ کر پلٹنا یہ کارروائی لہو گرم رکھنے کا بہانہ ہوتی ہے، عمران نے کہا تو بلیک زیرو بھی بے اختیار ہنس پڑا۔ اس لمحے فون کی گھنٹی ایک بار پھر بج اٹھی تو عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لی۔ X2، عمران نے X2 کے مخصوص لہجے میں کہا۔ جولیا بول رہی ہوں جی، دوسری طرف سے جولیا کی مودبانہ آواز سنائی۔ یس، عمران نے کہا۔ چیف، صدر نے رپورٹ دی ہے کہ ہوٹل میٹرو میں عمران سے ملنے والی لڑکی شاہینہ لارا کافرستان جا چکی ہے، جولیا نے کہا تو عمران کے ساتھ ساتھ بلیک زیرو بھی چونک پڑا۔ کیا تفصیل ہے اس رپورٹ کی؟ عمران نے سرد لہجے میں پوچھا۔ صفدر اور صدیقی نے ہوٹل میٹرو سے سراغ لگانے کی کوشش کی اور پھر انہوں نے ایک ٹیکسی ڈرائیور کو ٹریس کر لیا جس نے اس لڑکی اور 2 ایکریمنٹس کو اپنی ٹیکسی میں بٹھا کر ایئرپورٹ چھوڑا تھا، جس پر صفدر اور صدیقی ایئرپورٹ گئے
اور پھر وہاں سے شاہینہ لارا کے کاغذات کی نقل حاصل کر لی۔ اس کے 2 ساتھیوں کے نام گراڈ اور جیکب ہیں۔ وہ عام پرواز سے کافرستان گئے ہیں، جولیا نے کہا۔ اس پرواز کی تفصیل؟ عمران نے اس طرح سرد لہجے میں کہا تو جولیا نے تفصیل بتا دی۔ ٹھیک ہے، اب اس کی یہاں تلاش بند کر دو، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ گراہم کی رپورٹ ہے کہ وہ گزشتہ 2 ماہ سے کافرستان میں ہے۔ اور پھر وہ پاکیشیا کیا کرنے آئی تھی؟ بلیک زیرو نے کہا۔ مجھے اس نے بتایا تھا کہ پاکیشیا اس کا آبائی وطن ہے، اسی لیے میرا خیال ہے کہ وہ کام کے دوران کچھ فرصت ملنے کی بنا پر پاکیشیا آئی ہوگی۔ بس مسئلہ اس کے ساتھیوں کا ہے کہ انہوں نے اسے واپس جانے کے لیے باقاعدہ میرے ساتھ ڈرامہ کیوں کھیلا۔ بہرحال اب ناٹران اس کا سراغ لگائے گا، عمران نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور اٹھایا، نمبر پریس کرنے شروع کر دی۔ ناٹران بول رہا ہوں۔ رابطہ ہوتے ہی دوسری طرف سے ناٹران کی آواز سنائی دی۔ X2، عمران نے X2 کے مخصوص لہجے میں کہا۔ یس باس، دوسری طرف سے ناٹران کا لہجہ مزید مؤدبانہ ہو گیا۔ ایک لڑکی جس کا نام شاہینہ لارا ہے، وہ پاکیشیا سے کافرستان گئی ہے۔ اس کے ساتھ 2 ایگریمنٹس ہیں، ایک کا نام گراڈ ہے اور دوسرے کا نام جیکب ہے۔ جس فلائٹ سے یہ لوگ گئے ہیں اس کی تفصیل معلوم کرو، عمران نے کہا۔ یس باس، ناٹران نے کہا تو عمران نے اسے جولیا کی بتائی ہوئی تفصیل بھی بتا دی اور ساتھ ہی شاہینہ لارا کا حلیہ اور قد و قامت کی تفصیل بھی بتا دی تھی، اور ساتھ ہی اس کے لباس کے بارے میں بھی۔ چونکہ صفدر کی رپورٹ کے مطابق شاہینہ لارا ہوٹل سے سیدھی ایئرپورٹ گئی تھی، اس لیے وہ اسی لباس میں کافرستان پہنچی ہوگی۔ اس لڑکی کو ٹریس کرو اور مجھے رپورٹ دو کہ لڑکی کہاں کام کر رہی ہے، کیا کام کر رہی ہے، اور اس کی مصروفیات کے بارے میں بھی تفصیلی رپورٹ دو، عمران نے کہا۔ یس باس، ناٹران نے کہا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ اوکے، اب میں چلتا ہوں، ناٹران کی طرف سے کوئی رپورٹ آئے تو مجھے فلیٹ پر اطلاع کر دینا۔ فی الحال تو یہ باب بند ہوا، عمران نے اٹھ کر مسکراتے کہا۔ دلچسپی کے ایسے باب اتنی جلدی بند نہیں ہوا کرتے عمران صاحب، بلیک زیرو نے بھی احتراماً اٹھتے ہوئے مسکرا کر کہا تو عمران بے اختیار ہنس پڑا۔ تنویر اور چوہان چونکہ ایک ہی رہائشی پلازا میں رہتے تھے، اس لیے وہ دونوں رات کا کھانا کھانے قریب ہی ایک مشہور ہوٹل ان لینڈ جاتے تھے۔ ہوٹل ان لینڈ کھانے کے لحاظ سے پورے دارالحکومت میں مشہور تھا، اور دارالحکومت کے لوگ وہ جو اچھا کھانا کھانے کا ذوق رکھتے تھے اسی ہوٹل کا رخ کرتے۔ یہاں چائنیز، اٹالین، کریمیا اور پھر دیگر بڑے ملکوں کے مخصوص کھانوں کے ساتھ ساتھ مقامی کھانوں کی بھی بے شمار ویرائٹی سپلائی کی جاتی تھی، اسی لیے عام طور پر ڈنر کے وقت دارالحکومت میں موجود تمام غیر ملکی یہاں اس ہوٹل میں نظر آتے تھے، اسی لیے یہاں رات کے کھانے پر خاصا رش ہوا کرتا تھا۔ لیکن تنویر نے اپنے لیے ایک مستقل میز ریزرو کروا رکھی تھی، کیونکہ وہ اس ہوٹل سے مستقل طور پر دوپہر اور رات کا کھانا کھایا کرتا تھا۔ چوہان بھی اکثر اس کا ساتھ دیتا تھا، اسی لیے آج بھی وہ دونوں ہی کھانا کھانے ہوٹل جا رہے تھے۔ ڈرائیونگ سیٹ پر تنویر تھا جبکہ سائڈ سیٹ پر چوہان بیٹھا ہوا تھا۔ دونوں کے درمیان مختلف موضوعات پر بات چیت ہو رہی تھی۔ ایک بات پوچھوں تنویر، امید ہے تم ناراض نہیں ہوگے، اچانک چوہان نے کہا تو تنویر بے اختیار چونک پڑا۔ تم ایسی بات کرتے ہی کیوں ہے جس سے دوسرے کی ناراضگی کا امکان ہو؟ تنویر نے کہا۔ بات تو کرنا ہی پڑتی ہے، چوہان نے مسکراتے کہا۔ اوکے کرو، میں ناراض نہیں ہوں گا، تنویر نے کہا۔ تم جولیا کے بجائے کسی اور لڑکی میں دلچسپی کیوں نہیں لیتے؟ چوہان نے کہا۔ کیا مطلب؟ کیا تمہارا خیال ہے کہ یہ سب کچھ کسی کے اختیار میں ہوتا ہے؟ تمہارا خیال ہے کہ بسنجیدگی ریموٹ کنٹرول کا بٹن دباتے تبدیل ہو جاتی ہے؟ تنویر نے منہ بناتے کہا تو چوہان بے اختیار ہنس پڑا۔ تمہاری بات اپنی جگہ درست ہے، لیکن دنیا میں جولیا کے علاوہ بھی تو لڑکیاں ہیں۔ تمہیں معلوم ہے کہ جولیا بذات خود تم میں دلچسپی نہیں رکھتی، اس کی دلچسپی عمران میں ہے، پھر بھی تم ایک ناممکن بات سے چمٹے ہوئے۔ چوہان نے اس بار سنجیدہ لہجے میں کہا۔ یہ میری بدقسمتی اور عمران کی خوش قسمتی ہے اور بس، تنویر نے ایک لمبا سانس لیتے کہا۔ اگر تم اسے عمران کی خوش قسمتی سمجھتے ہو تو ایک طرف ہٹ جاؤ تاکہ یہ دونوں اپنی خوش قسمتی کو صحیح معنوں میں انجوائے کر سکیں، چوہان نے کہا۔ یہ بھی میرے بس میں نہیں، تم تو اب کہہ رہے ہو، لیکن میں نے کئی بار اپنے طور پر یہ بات سوچی، لیکن اس پر عمل ناممکن ہے، تنویر نے کہا۔ اس کی ایک وجہ ہے، چوہان نے کہا تو تنویر چونک پڑا۔ کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ تنویر نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا تھا۔ یہی کہ تم نے آج تک جولیا سے ہٹ کر کسی دوسری لڑکی میں دلچسپی نہیں لی۔ اگر تم شعوری طور پر کوشش کرو تو آہستہ آہستہ تمہاری دلچسپی بڑھنا شروع ہو جائے گی، اور پھر تم آسانی سے فیصلہ کر سکو گے اور اس پر عمل بھی کر سکو گے، چوہان نے کہا۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، لیکن کوئی لڑکی آج تک میری نظروں میں دلچسپی کے لیے جچی ہی نہیں، تنویر نے جواب دی۔ پھر تو میں دعا ہی کر سکتا ہوں، چوہان نے ہنستے ہوئے کہا۔ اور اسی لمحے تنویر نے مسکراتے ہوئے کار ہوٹل ان لینڈ کے کمپاؤنڈ میں موڑی اور پھر اسے پارکنگ کی جانب لے گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں ہال میں داخل ہوئے، جہاں اس وقت خاصا رش تھا، لیکن مستقل ریزرویشن کا کونا علیحدہ تھا، اس لیے تنویر اور چوہان اسی جانب بڑھتے چلے گئے، اور پھر چند لمحوں بعد ہی وہ اپنی ٹیبل پر موجود تھے کہ اچانک ایک سپروائزر ان کے قریب آ کر جھک گیا۔ کیا بات ہے، ویٹر کی بجائے تم آ گئے ہو؟ تنویر نے حیران ہو کر پوچھا۔ ایک خاتون کھانا کھانے تشریف لائی ہیں، لیکن انہیں ٹیبل نہیں مل رہی، اگر آپ اجازت دیں تو انہیں آپ کی ٹیبل پر لے آؤں، سپروائزر نے بڑے منت بھرے لہجے میں کہا۔ لے آؤ، مل کر ڈنر کر لیں گے، تنویر کے کچھ بولنے سے پہلے چوہان بول پڑا تھا۔ تھینک یو سر، سپروائزر نے مسرت بھرے لہجے میں کہا اور تیزی سے واپس مڑ گیا۔ خواہ مخواہ ہاں کرتی، ہم ڈسٹرب ہوں گے، تنویر نے منہ بناتے کہا۔
अरे थोड़ी सी गपशप हो जाएगी, खाने का लुत्फ दोबारा हो जाएगा, चौहान ने मुस्कुराते कहा। इसकी आंखों में शरारत की चमक थी और तनवीर इसकी इस बात पर बेख्तियार हंस पड़ा था। थोड़ी देर बाद सुपरवाइजर के साथ एक मकामी लड़की जिसने जीन्स की पैंट और लेदर और ब्लैक लेदर की जैकेट पहन रखी थी और जिसके पैरों में अलबत्ता मर्दाना जूते थे, आती दिखाई दी। इसके सर के बाल भी मर्दों की तरह कटे हुए थे, कानों में हीरे के टॉप्स और गले में एक तलाई जंजीर थी। इसके करीब आने पर चौहान और तनवीर दोनों इखलाकन उठ खड़े। आपका शुक्रिया, मेरा नाम नाजिया है और मैं एक सहाफ़ी हूँ। पाकेशिया के अखबार नेशनल टाइम्स में से मेरा ताल्लुक़ है। लड़की ने करीब आकर मुस्कुराते अपना तारुफ करवाया था। आपने हमें इज़्ज़त दी है मिस नाजिया, ये तनवीर है और मेरा नाम चौहान है और हमारा ताल्लुक़ बिजनेस से है। चौहान ने अपना और तनवीर का तारुफ करवाते कहा और फिर वो तीनों कुर्सियों पर बैठ गए थे। तनवीर खामोश रहा, उसने एक लफ्ज़ भी मुंह से नहीं निकाला था। आप पॉलिटिकल रिपोर्टर हैं या क्राइम रिपोर्टर? चौहान ने मुस्कुराते बात का आगाज़ किया। बुनियादी तौर पर आप मुझे क्राइम रिपोर्टर भी कह सकते हैं, लेकिन दरअसल मैं करप्शन रिपोर्टर हूँ। जहाँ जहाँ बड़े बड़े घपले होते हैं, ऐसे घपले जिसमें मुल्क और कौम का खजाना बेदर्दी से लूटा जाता है, मैं इसकी अपने तौर पर तहकीक करके सबूतों के साथ स्टोरी अखबार में शाया करवा देती हूँ और फिर इस स्टोरी की हर तरह से जिम्मेदारी भी कबूल करती हूँ। नाजिया ने जवाब देते कहा। फिर तो आपकी जान हर वक्त खतरे में रहती होगी, तनवीर ने पहली बार बोलते कहा। जी हाँ, मुझ पर कई बार कातलाना हमले हो चुके हैं, मुझे कई बार अगवा करने की भी कोशिश की गई है, लेकिन मैं खौफजदा होने की बजाय अपने मौक़िफ़ पर मज़ीद कन्फर्म हो जाती हूँ। आज तक मुझे एक उंगली भी नहीं लगाई जा सकी। कल क्या होता है वो कल आएगा, तो देखा जाएगा। नाजिया ने बड़े एतमाद लहजे में कहा तो तनवीर के चेहरे पर कदरे हैरत के तासुरात नमूदार हो गए। हैरत है, लड़कियाँ इस कदर दलेर और हौसलामंद भी होती हैं, तनवीर ने कहा तो नाजिया बेख्तियार हंस पड़ी। उसी लम्हे वेटर ने आकर मेन्यू दिया तो तनवीर ने मेन्यू नाजिया के सामने रख दी। आप ऑर्डर करें, अपने लिए भी और हमारे लिए भी, तनवीर ने कहा। लेकिन पेमेंट आप नहीं करेंगी, इसीलिए खुलकर ऑर्डर दें, चौहान ने मुस्कुराते कहा तो नाजिया बेख्तियार हंस पड़ी। मैं पेमेंट भी कर सकती हूँ, अल्लाह ताला का फजल है, मेरे वालिद साहब कारों का बिजनेस करते हैं और मैं उनकी इकलौती बेटी हूँ, नाजिया ने मुस्कुराते कहा और फिर उसने वेटर को ऑर्डर लिखवा दिया। वेटर वापस मुड़ गया था। मैं तो यहाँ का मुस्तकिल ग्राहक हूँ, लेकिन मैंने पहले कभी आपको यहाँ नहीं देखा, तनवीर ने कहा। मैं आमतौर पर होटलों में खाना खाने से गुजरेज करती हूँ। घर में यहाँ से अच्छे बावर्ची मौजूद हैं और खाना भी यहाँ की निस्बत अच्छा पकता है, लेकिन बाज़ औक़ात मजबूरी हो जाती है। आज भी यहाँ करीबी एक ऑफ़िस में मेरी एक साहब से मुलाकात थी, लेकिन इन साहब को अचानक किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में जाना पड़ गया, तो उन्होंने कहा कि वो 2 घंटे बाद मुलाकात के लिए आएंगे। मुझे यहाँ खाना खाने के लिए आना पड़ा, नाजिया ने तफसील बताते कहा। आपको तो इस किस्म के स्कैंडल और घपलों को ट्रेस करने और फिर इनके सबूत हासिल करने के लिए बहुत जद्दोजहद करनी पड़ती होगी। क्या आपने पूरा ग्रुप बनाया हुआ है या अकेली काम करती हैं? चौहान ने कहा। नहीं, मैं अकेली काम करती हूँ। ग्रुप में से कोई आदमी कोई गलत मालूमात मुहैया कर दे तो मुझे बहुत नुकसान भी हो सकता है, नाजिया ने जवाब दिया। उसी लम्हे वेटर ट्राली धकेलता हुआ आ गया था और उसने खाने के बर्तन मेज़ पर लगाने शुरू कर दिए। एक बात पूछूं, आप नाराज़ तो नहीं होंगी? खाना खाते हुए अचानक नाजिया ने कहा। ऐसी क्या बात हो सकती है कि हम नाराज़ हो जाएं? तनवीर ने हैरत भरे लहजे में कहा। आप दोनों का ताल्लुक बिजनेस से तो बहरहाल नहीं है, बल्कि किसी खुफिया एजेंसी से, नाजिया ने कहा तो चौहान और तनवीर दोनों ही चौंक पड़े। ये अंदाज़ा आपने कैसे लगाया? तनवीर ने हैरत भरे लहजे में कहा। ये मेरा अंदाज़ा नहीं है, बल्कि मुझे मालूम है, नाजिया ने मुस्कुराते हुए कहा। मालूम है? क्या और कैसे? तनवीर ने हैरत भरे लहजे में कहा। इन दोनों के चेहरों के तासुरात देखकर नाजिया बेख्तियार हंस पड़ी। मैं माकूफुल फितरत क़ुव्वतें नहीं रखती, आप तो मुझे ऐसे देख रहे हैं जैसे मैं कोई जादूगरनी। बहरहाल मैं बता देती हूँ कि आपके ग्रुप की साथी सौलिया मेरी क्लास फेलो रही है और बचपन की दोस्त भी है। उसने मुझे बताया कि उसने एक खुफिया एजेंसी का ग्रुप जो मुल्क और कौम के मफादात के लिए काम करता है ज्वाइन कर लिया है और मैंने कई बार आपको भी उसके साथ कारों में देखा है। और वैसे भी आपका बिजनेस मैनू जैसा अंदाज नहीं। नाजिया ने मुस्कुराते कहा। क्या सौलिया ने आपको खुद बताया? तनवीर ने कदरे गुस्सैले लहजे में कहा। क्या? नाजिया ने पूछा। यही कि उसका ताल्लुक किसी खुफिया ग्रुप से है, तनवीर ने कहा। मैंने बताया है ना कि वो मेरी क्लास फेलो और बचपन की दोस्त है और हम दोनों ऐसी दोस्त हैं कि हमारा एक दूसरे से राज नहीं रहता। जहाँ तक आपका ताल्लुक है तो आपको मैंने अक्सर उसके साथ देखा है। वैसे भी मेरा सौलिया दोनों का मकसद तकरीबन एक ही है। वो जब फारिग होती है तो मेरे काम में मेरा भी साथ देती है और हाँ, शायद वो यहाँ भी आ जाए, नाजिया ने चौंक कर कहा। क्या यहाँ उसकी आमद तय है? चौहान ने पूछा। तय तो नहीं, लेकिन कल ही उससे बात हो रही थी। वो मेरे साथ एक लड़की को तलाश करती फिर रही जिसका नाम शाहीना लारा है। हम यहाँ भी आई थी, लेकिन यहाँ ना वो लड़की थी और ना ही यहाँ जगह थी। उसने कहा कि खाना खाने के लिए वाकई अच्छी और पुरसकून जगह है, इसीलिए हो सकता है कि कल यहाँ पर खाना खाने आऊँ, नाजिया ने जवाब देते कहा। फिर वो लड़की मिली जिसकी आपको तलाश थी? चौहान ने पूछा। नहीं, वो तो नहीं मिल सकी। अलबत्ता आज सुबह जब मैं घर से निकली तो फ़ोन पर सौलिया से बात हो रही थी। उसने बताया कि वो लड़की कल ही काफिरिस्तान चली गई है। अलबत्ता एक बात इस बारे में मुझे मालूम हुई है जिसमें जाकर सौलिया से डिस्कस करूँगी, नाजिया ने कहा।
कौन सी बात? चौहान ने पूछा था। ये तो इस सूरत में आपको बताई जा सकती है जब आप तस्लीम कर लें कि आप सौलिया के साथी हैं। नाजिया ने मुस्कुराते कहा, सॉरी, हमारा कोई ताल्लुक किसी खुफिया एजेंसी से नहीं, हम वाकई बिजनेसमैन हैं। सौलिया के साथ अलबत्ता हेलो हेलो ज़रूर है। हो सकता है कि सौलिया ने आप पर रोब झाड़ने के लिए ये बात कर दी हो। लड़कियां अक्सर ऐसी बातें करती रहती हैं। इस बार तनवीर ने कहा तो नाजिया बेख्तियार हंस पड़ी। आपने ख्वामखा लड़कियों की नफ्सियात समझने की बात कर दी। हालांकि आप जानते ही नहीं कि लड़कियां बचपन की दोस्त हों और फिर क्लास फेलो भी हों, वो आपस में क्या क्या बातें करती हैं। बहरहाल मुझे खुशी है कि आप वाकई बाएतमाद लोग हैं कि इस रेफरेंस के बावजूद आप अपनी बात पर मुसर हैं। इसलिए मैं बता देती हूँ कि शाहीना लारा यहाँ के एक बड़े बिजनेसमैन रफ़ीक हयात से मिलने आई थी। वो कई घंटों तक उसके साथ रही थी। नाजिया ने कहा। खाना चूंकि उन्होंने खा लिया था इसलिए वेटर बर्तन उठाने के लिए आ गया और वो खामोश हो गए। उन्होंने वेटर को ग्रीन टी का ऑर्डर दे दिया। आपको कैसे इस बारे में पता चला? चौहान ने हैरत भरे लहजे में पूछा। किस बारे में? नाजिया ने चौंक कर पूछा। रफ़ीक हयात से शाहीना लारा की मुलाकात के बारे में। चौहान ने कहा, मेरी आज रफ़ीक हयात से मुलाकात तय थी। रफ़ीक हयात खलाई सैयारों और मिसाइलों की मशीनरी का कारोबार करता है। उसकी फिल्म टर्नर रोड पर है, हयात इंटरकॉम प्राइजेस के नाम से। बहुत बड़ा ऑफिस है। हमारी मुलाकात इसके एक सियासतदान पार्टनर की वजह से थी। मेरा सब्जेक्ट था कि ये सियासतदान अपनी सियासी अप्रोच को इस्तेमाल करके इसके टैक्स बचाने में मदद करता है। इस तरह मुल्क को करोड़ों रुपए का नुकसान पहुंचाता जा रहा है। और इसे मुलाकात के बाद मैं उसकी एक सेक्रेटरी से मिली थी ताकि कोई बात मालूम कर सकूं। उसने मुझे बताया कि शाहीना लारा ने आज उससे मुलाकात की है और ये मुलाकात कई घंटों पर मुहित थी। मैंने जब शाहीना लारा का यह मुनफरिद नाम सुना तो मुझे याद आ गया कि सौलिया भी इस लड़की की तलाश में थी। नाज़िया ने जवाब देते कहा। इस दौरान ग्रीन टी सर्व कर दी गई और वो सब ग्रीन टी पीने में मसरूफ़ हो गए। ओके, अब इजाज़त दें, मुझे एक ज़रूरी मुलाकात पर जाना है। मैं बिल दे रही हूँ। ग्रीन टी पीने के बाद नाज़िया ने मुस्कुराते कहा, जहाँ आप बैठी हैं यहाँ बिल नहीं दिया जाता। तनवीर ने कहा तो नाज़िया बेख्तियार चौंक पड़ी। बिल नहीं दिया जाता? क्यों? नाज़िया के चेहरे पर ऐसे तासुरात उभर आए जैसे वो बेहद उलझ गई। इसीलिए कि हमारी मुस्तकिल रिजर्व टेबल है। इसका बिल महीने के आखिर में बैंक के जरिए अदा किया जाता है। तनवीर ने कहा तो नाज़िया ने बेख्तियार एक तवील सांस ली। बहुत खूब, ये बहुत अच्छा आइडिया है, मुझे पसंद आया। नाज़िया ने कहा, जिसका आइडिया है उसके मुतालिक क्या ख्याल है? चौहान ने शरारत भरे लहजे में कहा तो नाज़िया बेख्तियार हंस पड़ी थी। चौहान, मैं ऐसी बदतमीज़ी पसंद नहीं करता। तनवीर ने गुस्सीले लहजे में कहा। चलो, जितनी बदतमीज़ी पसंद करते हो इतना महदूद कर लो। चौहान ने कहा, आप दोनों साहिबान से मिलकर वाकई मुझे बेहद मुसरत हुई, इसीलिए कि आप दोनों वाकई ऐसे हैं कि सौलिया बताती रहती। नाज़िया ने कहा और इसके साथ ही उसने अपना बैग खोला और अंदर से 2 विजिटिंग कार्ड्स निकाल कर उसने दोनों की तरफ बढ़ा दिए। ये मेरे कार्ड हैं, मैं इसीलिए दे रही हूँ कि कभी आप पसंद करें तो मुझे फ़ोन कर लें। और हाँ, कल रात का खाना यहीं आप मेरे साथ खाएंगे, मेरी दावत पर। नाज़िया ने उठते कहा। दावत का शुक्रिया, चौहान ने मुस्कुराते कहा और फिर वो तीनों ही बैरूनी गेट की जानिब बढ़ते चले गए। शागल का हेलीकॉप्टर सांदर के जंगलात में वाकई छोटे से शहर सोजाम के करीब ही खुली जगह पर उतर गया था। सोजाम सांदर के घने जंगलात में आखिरी शहरी आबादी थी। इसके बाद तकरीबन 200 किलोमीटर में फैला हुआ इंतहाई खौफनाक जंगल था, जिसमें दरिंदों की कसरत के साथ साथ जहरीली और खौफनाक दलदलें, खौफनाक और इंतहाई तेज़ रफ्तारी से बहते हुए दरिया और फिर कदीम दौर के वहशी कबाइल सब मौजूद थे। पूरी दुनिया से सयाह सांदर को देखने आते थे। वो सोजाम तक ही आ सकते थे, इसके बाद आगे जाने के लिए ममानियत थी। लेकिन जाहिर है कि इतने बड़े जंगल के गिर्द हारदार तार तो लगाई नहीं जा सकती थी, इसलिए कोई ना कोई सयाह खुफिया तौर पर आगे चला जाता तो इसकी निची और ममूड़ी हुई लाश ही सामने आती थी। सांदर का आगाज़ एक शहर रागू से होता था और रागू से सोजाम तक पुख्ता और खुली सड़क थी, लेकिन सड़क को दोनों अतराफ और ऊपर से जंगले लगाकर पूरी तरह महफूज कर दिया गया था। यही वजह थी कि सड़क पर सयाह बड़े शौक से सफ़र करते, क्योंकि ये सड़क घने जंगल से गुजरती और कदीम दौर के कबीलों के करीब से होकर कारों में बैठकर जंगल का खूबसूरत नज़ारा किया जा सकता था। लेकिन शागिल को इस सैर व तफरीह से कोई गर्ज ना थी। इसके जहन में पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का खात्मा था। वो उसे मालूम था कि अभी स्पेशल स्टेशन के आगाज़ में 2 रोज़ रहते थे और ये भी ज़रूरी नहीं कि पाकिस्तान के खलाई सैयारों की मशीनरी जाम होने के बाद पाकिस्तान वाले एक खोज लगा लें, क्योंकि मखसूस रेस स्टेशन से खलाई सैयारों से जा टकराती हैं। लेकिन शागिल ने अपने तौर पर साइंसदानों से इस सिलसिले में जो बात की थी, इससे उसे मालूम हुआ कि सदर साहब ने शायद पाक एशिया सीक्रेट सर्विस को महफूफुल फितरत समझ लिया है। इसीलिए उन्होंने ये समझा कि स्टेशन जैसे काम शुरू करेगा पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के खात्मे के लिए यहाँ पहुँच जाएगी। जबकि साइंसदानों ने बताया कि 3 रोज़ तक तो रेस अटैक होने के बाद 2 हफ्तों तक रेस अटैक नहीं किया जा सकता, क्योंकि 2 हफ्तों तक इस रेस अटैक की वजह से खलाई सैयारों की खसूसी मशीनरी जाम रहेगी और 2 हफ्तों बाद खुद ब खुद दुरुस्त होकर काम करने लगेगी। और फिर 3 रोज़ इन पर इस तरह से 10 बार ऐसा हुआ तो खलाई सैयारे की मशीनरी मुकम्मल तौर पर नाकारा हो जाएगी
اور پھر پاک ایشیا کو اس کی جگہ نیا خلائی سیارہ فضا میں چھوڑنا پڑے گا اور ناکارہ سیارے کو فضا میں ہی تباہ کرنا ہوگا۔ اور یہ بھی سائنسدانوں نے بتایا کہ جب تک مشینری جام نہیں ہوگی، پاک ایشیا کے خلائی سیاروں کی مانیٹرنگ کرنے والے اسے چیک نہ کر سکیں گے، اور جب وہ چیک کریں گے تو ریس اٹیک نہیں ہو رہا ہوگا، اس لیے وہ کسی صورت اسٹیشن کو ٹریس نہ کر سکیں گے۔ لیکن اس کے باوجود شاغل نے کافرستان دارالحکومت سے یہاں تک پہنچنے والے تمام راستوں پر اپنی مخصوص ٹیمیں تعینات کروا دی تھیں۔ اس کا نمبر 2 کیپٹن راجندر سوجام میں تھا، کیونکہ اسٹیشن کے علاقے میں جانے کے لیے ہر صورت میں سوجام سے گزرنا پڑتا تھا۔ ہیلی کاپٹر رکتے ہی شاغل نیچے اترا تھا۔ اس کا نمبر 2 کیپٹن راجندر، جو اس کے استقبال کے لیے وہاں موجود تھا، تیزی سے آگے بڑھا اور اس نے شاغل کو فوجی انداز میں سلوٹ کیا تھا۔ باقی اس کی اگلی قسط میں جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ میں ضرور لکھ کر بتائیں کہ آپ کو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔